ڈکیتی کی وارداتیں نہ تھم سکیں۔ علاقہ فوجی چوک تبا نور پورہ پر چوری کی ایک اور واردات، نامعلوم چور مقامی صحافی کے بیٹے ارسلان یوڈی ماسٹر گیس والے کی دکان کے تالے توڑ کر 50,000 سے زائد رقم چرا کر فرار ہو گئے۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر حسب معمول کاغذی کاروائی شروع کر دی۔